خلاص سلم بیٹھ جانے دیجئے سب کو بیٹھ جانے دیجئے سب کو بیٹھ جانے دیجئے ہر طرف کیوں ہے روشنی شایا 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 ہے مدینے کی یہ گلی رنج و غم دور دور رہتے ہیں رنج و غم دور دور رہتے ہیں ان کی چشم کرم اٹھی چھایا ایک شعر پہلی میں جانتا ہوں سرزمین ایسی ہے جہاں پر شعر سمجھتے نہیں ہیں سمجھاتے ہیں لوگوں کو لوگ ہے کہ نہیں سمجھتے بھی ہیں اور جو سمجھے گا نہیں وہ سمجھائے گا کیسے مطلب آپ بہت سمجھدار ہو شاعری کے مسئلے میں ناتوانی کے مسئلے میں الحمدللہ یہاں بڑے بڑے شعرا آتے ہیں جنہیں آپ محبت سے سماعت کرتے ہو میں ایک شعر پیش کر رہا ہوں بہڑی والوں کے مزاج کے مطابق سماعت فرمائیں کیوں ہے مہکا ہوا قلم کیوں ہے مہکا ہوا قلم کاغذ نعت سرکار ہو گئی بابا سے بدل دے ایک بار سبحان اللہ کے جو بیچ میں حضرات بیٹھے ہیں ایک آدمی کھڑا ہو کر امام حسین کا چاہنے والا نعرہ لگا دے امام حسین کا چاہنے والا
نعم نعم نعم
کے امام اعظم فیضان شاہ جی فیضان دادا میاں فیضان اچھے میاں نعرہ تکبیر دوبارہ پڑھ دوں اس کو تو بابا جب ہاتھ مار کے کہہ دیں سبحان اللہ ادھر والے حضرات بھی کہہ دیں سبحان اللہ سرکار کا بیٹا شاہ جی سے حسنائی کا سرکار شاہ جی سے